बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में कुछ अहम गुज़ारिशात के साथ हाज़िर हो रहा हूँ। नाज़रीन कराम, मैंने 3 या 4 रोज़ पहले नए सुएज़ में बंदिश के हवाले से एक वीडियो बनाई थी, जिसमें यह ख़दशा ज़ाहिर किया था कि ये जो 3-4 दिन तक एक जहाज़ के फंस जाने से सुएज़ कैनाल ही बंद हो गई है दोनों तरफ से, और दोनों तरफ जहाज़ों की कतारें लग गई हैं। ये या तो कोई कॉन्स्पिरेसी है, या फिर कोई तजुर्बा जो है वो किया जा रहा है। अब वो चाइना कर रहा है या अमेरिका कर रहा है, मैंने इशारा किया था, और ऐन मुमकिन है कि मैंने कहा कोई ताकत दुनिया को ये रियलाइज़ करा रही है कि मुस्तकबिल में अगर ऐसे वाक़यात भी पेश आ सकते हैं, इसलिए इसका कोई न कोई मुतबादल ज़रूर तलाश किया जाना चाहिए। नैर सुएज़ का जो मुतबादल है वो तो आपको पता है गवादर ही है। गवादर को की तरफ आने अफ्रीका से जो इस तरफ रास्ता आता है मिडल ईस्ट की तरफ या एशिया की तरफ, 300 किलोमीटर का फ़र्क पड़ता है उससे। यूरोपीय तजारत जो है, अफ्रीका के तजारत जो है, जो मिडल ईस्ट के रास्ते इधर आती है, 300 किलोमीटर का उसमें फ़र्क पड़ता है। हुआ क्या है नाज़रीन कराम, ये जो सुएज़ नहर आपको पता है ये तवील अरसे से जहाज़ों की गुजरगा रही है, और ये समझिए कि रोज़ाना 10 अरब डॉलर का जो तजारत है ना, वो इस नहर के ज़रिए होती है। इधर से उधर माल जाता है और उधर से इधर आता है। तेल का जो 13% है ना दुनिया का, वो हर रोज़ यहाँ से गुज़रता है। ये देख लीजिए कि मिस्री हुकूमत को 6 अरब डॉलर जो है इसकी सिर्फ सालाना आमदन होती है, जो टैक्स वो वसूल करती है इन जहाज़ों से। आप इससे ये अंदाज़ा लगा लें कि जब ये एक्टिव होगी अपनी ग्वादर इंशाअल्लाह, तो इससे 10 गुना ज़्यादा उससे आमदन होगी, कम से कम 10 गुना ज़्यादा उससे आमदन होगी। सिर्फ जहाज़ों से जो हम टैक्स लेंगे वही, अब मुझे नहीं पता इसकी तकसीम आगे कैसे पाकिस्तान ने करनी है, वो टैक्स सारा हमारे पास ही आएगा या इसमें चाइना का कुछ शेयर है, ये मुझे मामलात का नहीं पता। लेकिन मैं आपको एक सीधी बात बता रहा हूँ जो बिल्कुल हकीकत है। नाज़रीन कराम, एवर ग्रीन एक जहाज़ है, ये जो दुनिया का ये समझिए कि सबसे बड़ा माल बरदार जहाज़ समझा जाता है। ये जहाज़ जापान की मलकियत है, और ताइवान की कंपनी जो है वो इसे चला रही है। और मज़ेदार की बात, ये इसका जो अमला है, जो 25 अहम लोग हैं इसके अमले के, वो सब इंडियन हैं। यानी जापान भी आपको पता है अमेरिका, ताइवान भी अमेरिका, और इंडियन भी अमेरिका। असल में यहीं से ये जो सुएज़ है ये दो रोया भी है, और एक जगह पे इसका रास्ता जो है वो सिंगल वे हो जाता है। जो सिंगल वे है ना, वहाँ पे ये जहाज़ स्टक हुआ। और ये चूँकि इसका एक मखसूस पस मंज़र है, जो इसके मुलाजमीन हैं इस पर जो मौजूद थे, जो जहाज़ की मलकियत है, जो कंपनी है, ये सारा अमरीकी असर रसूख ही है। तो मिस्र की हुकूमत ने इसमें कोई कॉन्स्पिरेसी थ्योरी तलाश की, और इनको जो जहाज़ का अमला है उसको गिरफ़्तार कर लिया है। उनका ये कहना है कि जहाज़ को जानबूझकर ख़राब किया गया, ऐसे चांसेस नहीं थे, और इसके रुकने से दुनिया इतनी मुतासर हुई कि आर्मी मार्केट में तेल की कीमतें बढ़ गईं। देखिए ना, गुज़रगाह तो बड़ी यही थी। और अब दूसरा रास्ता जो अफ्रीका से आता था, वो उसमें पायलट्स आते हैं जो कज़ाक होते हैं, तो उसके लिए पहले यूएस नेवी से आपको कोऑर्डिनेट करना पड़ता है, वो आपकी हिफाजत करते हैं, तो फिर आप वहाँ से गुज़र कर इधर आ सकते हैं, जो बड़ा ही मुश्किल काम है। अच्छा साहब, एवर ग्रीन जो है ये 1300 फुट लंबा जहाज़ है,
2 لاکھ ٹن اس کا وزن ہے، اور اس نے سنگل لین میں بلاک ہو کے دونوں طرف کی ٹریفک مکمل سٹک کر دی۔ اب یہ بڑی پریشان کن بات تھی کہ اب یہ معاملہ چلے کیسے۔ خیر، اس حوالے سے بہت سی کانسپریسی تھیوریاں ہیں، اور اس میں کہا یہ جاتا ہے کہ اصل میں یہ میسج امریکہ کی طرف سے چین کو دیا گیا تھا کہ تم جو آبی گزرگاہوں کو بنیاد بنا کے یہ بنا رہے ہو اپنا 1 بیلٹ 1 روڈ، تو ہم جب بھی چاہیں گے تمہارا یہ راستہ بند کر دیں گے۔ امریکہ کو اس بات کا علم ہے کہ چین نے ظاہر متبادل راستہ بنایا ہے، یہ جو گوادر والا ہے، اور وہ دنیا کے لیے بڑا آسان راستہ ہے۔ اب اسی واقعے کو بنیاد بنا کر جو بائیڈن بھی اپنی مہم چلا رہے ہیں کہ وہ ایک نیا جو راستہ سمندری وہ بنائیں 1 بیلٹ 1 روڈ کی طرز پہ یہاں، جس کی وجہ سے جو تجارتی ہب ہیں وہ امریکہ، جاپان اور ادھر یورپ میں رہیں، وہ مڈل ایسٹ یا ادھر پاکستان، انڈیا کی طرف یا چائنا کی طرف منتقل نہ ہو جائے، اس خطے میں یعنی مڈل ایسٹ میں اور ساؤتھ ایشیا میں نہ منتقل ہوں، اور جیسے ہمارا سسٹم چل رہا ہے لوٹ مار کا، وہی سسٹم چلتا رہے۔ لیکن ایسا ممکن نہیں ہے۔ دیکھیے، امریکہ نے 1963 اور 66 ان کے درمیان ایک راستہ اسرائیل سے تراشا تھا۔ اس راستے کو بنانے کے لیے 520 نیوکلر ڈیوائسز جو ہیں نا وہ لگانی پڑتی ہیں دھماکے کے لیے راستے میں، جس کے لیے وہاں فضا ابھی سازگار نہیں ہے۔ اتنی مہلت ہی اب تک ان کو نہیں مل سکی۔ یہ جو ناظرین کرام اس کا عملہ ہے نا، اس کا ایور گرین کا جہاز کا، یہ آپ اگر نیٹ پہ ساری ان کی تفصیلات موجود ہیں، ان کے نام اور ان کے جو کریڈیبلٹی تھا موجود ہیں۔ اگر آپ دیکھیں تو یہ نارمل مرچنٹ نیوی کے لوگ ہیں، یہ کوئی بڑے اسپیشل قسم کے لوگ نہیں۔ اب دنیا کا دیکھیں نا سب سے بڑا مال بردار جہاز پہ تو خصوصی لوگوں کو ہی ہونا چاہیے تھا۔ ان کی جو ان کا پروفیشنلزم ہے وہ بھی اس وقت چیلنج ہو رہا ہے، اور مصر کی حکومت ابھی تک تو اپنے موقع پہ ڈٹی ہوئی ہے کہ وہ ان کو جو اس میں جو جرم کی ان کو بدبو یا خوشبو آئی ہے وہ اس پہ تحقیقات کر رہے ہیں۔ لیکن میرا خیال ہے اگلے کچھ دنوں میں امریکی دباؤ کے بعد مصر کو بھی ان کو رہا کرنا پڑے گا، کیونکہ وہاں بھی آپ کو پتہ ہے یہ جنرل سیسی کی حکومت ہے تو وہ امریکن حکومت ہی ہے، اور ویسے بھی وہ اس مصر جو ہے وہ تو بنیادی کردار ادا کر رہا ہے فلسطینیوں کو اسرائیل کے لیے لمبا کرنے میں، جس طرح کہ طالبان کو انہوں نے کوشش کی تھی۔ فلسطینی تو بیچارے مرے کو مارے، شام مدار وہ تو پہلے ہی مرے ہوئے ہیں، تو ان کو اور کیا کرنا ہے۔ بہرحال انہوں نے جو ان کا صدر ہے فلسطین کا، وہ سو کارڈ، اس کو تو پوری طرح اپنے گرفت میں کر لیا، وہ تو تیار ہو گیا ہر بات پہ دستخط کرنے کے لیے۔ منصوبہ یہ ہے کہ ایک نام نہاد سا ایک فلسطین انڈر کنٹرول بائی اسرائیل جو ہے وہ وہاں بنا دیا جائے، جس کی جو اندرونی حکومت ہے اور جو ان کا وزیر تجارت ہے اور ٹیلی فون کا وزیر اور پانی کے محکمے کا وزیر اور تعلیم کا وزیر وہ فلسطینی ہوں گے، اور سینٹرل گورنمنٹ جو ہے وہ اسرائیل کی ہوگی وہاں پہ۔ لیکن 18ویں ترمیم جیسی ان کو بھی صوبائی آزادی ملے گی، اور ان کا پرچم علیحدہ ہوگا، اور وہ جو ڈرامے بازی کر کے انہوں نے، اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح فلسطین کی طرف سے جب ایسا اعلان ہو جائے کہ بھئی انہیں اب کوئی تکلیف نہیں، ان کا ملک علیحدہ بن گیا ہے، تو کئی اسلامی ملک اس کی طرف واپس لوٹیں گے، اور یہ مشن جنرل سیسی ان کے لیے ادا کر رہا ہے، وہ ٹھگا ٹھگ جو ان کو پہنچا رہا ہے، ان سے گفتگو بھی کر رہا ہے اور مال پانی بھی ان کو دے رہا ہے۔ اس خطے میں اپنا اثر و رسوخ قائم رکھنے کے لیے امریکہ کس حد تک جا سکتا ہے اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے۔ اب یہ نہر سویز کی جو بندش ہے اس نے پوری دنیا میں سوال کھڑا کر دیا ہے کہ آخر ایک دو مرتبہ اگر ایسا اور ہو گیا تو دنیا کا تو معیشت کی ایسی تیسی ہو جائے گی۔ تو بڑا ضروری ہے کہ جناب معیشت کو کنٹرول کرنے کے لیے
قابو رکھنے کے لیے ایک نیا راستہ تراشا جائے، اور صدر جو بائیڈن نے اس کی آڑ میں یہ منصوبہ بھی پیش کر دیا ہے یو کے ذریعے مغربی دنیا کو کہ ہم متبادل سمندری راستہ بنائیں اور چائنا کے ون بیلٹ ون روڈ منصوبے کو تباہ کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن و نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں، سچ کے اس سفر میں ہمارے ساتھی بنیں۔ آپ کا شکریہ۔